اپنا بابا زمین کے اوپر پریشان رکھے اللہ ہے جو بچا دا وہ بنا دا وہ سنو اللہ سارے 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 سنو اللہ جو بنا تو تو بلند پتھر بلند ابو کلند میرے بابا کلند ابو کلند Thank you.
you
مدينة سيد الطير المصطفى زكاية Thank you.
إن الخير بأمر تطور الخروج بالدم تزيد